سبحان اللہ ماشاءاللہ. وہ کوئی اور ہوگا اپنا جو ایمان دے دے گا, وہ کوئی اور ہوگا اپنا جو ایمان دے دے گا, نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا, اور تلاوت کر کلام حق کی ہو جائے گا اندازہ, محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا. محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا. محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا. وہ کوئی اور ہوگا اپنا جو ایمان دے دے گا. اسٹیج والے بیدار ہو چکے ہیں, دیکھیے یہ حضرت مولانا فیضان رضا صاحب قبلہ, سمجھ لیجئے کہ انہوں نے اپنی قربانی دی ہے. پوسٹر دیکھا ہوگا آپ نے, سمجھنے والے سمجھ گئے. تھوڑا آپ بیدار ہو جائے, ایک مرتبہ کہتے ہیں یا رسول اللہ. ارے آپ ہی منہ کھول دیجئے, کہتے ہیں یا رسول اللہ. ہاں یہ اس طریقے سے کہتے رہے تاکہ سننے اور سنانے والے کا حوصلہ افزائی ہو. وہ کوئی اور ہوگا اپنا جو ایمان دے دے گا, نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا, اور تلاوت کر کلام حق کی ہو جائے گا اندازہ, تلاوت کر کلام حق کی ہو جائے گا اندازہ, محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا. محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا. تلاوت کر کلام حق کی. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو حضرات قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتے ہیں وہ کرتے رہیں, جو نہیں پڑھے ہیں وہ پڑھ لیں. ماشاء اللہ سبحان اللہ. اور جو پڑھ چکے ہیں نہ جانے کیا ہو گیا ہے کہ ان کے دل میں تاریکیوں نے جگہ لے لی ہے, کہ وہ اخبار تو دیکھتے ہیں مگر قرآن کی تلاوت نہیں کرتے. لہذا جو قرآن شریف پڑھ چکے ہیں, پڑھ کر تاک پر رکھ چکے ہیں, تو لہذا میری ان سے گزارش ہے کہ روز تلاوت کریں تو انشاءاللہ خیر و برکت کا گہوارہ آپ کا گھر ہو جائے گا. آپ تلاوت کر کے تو دیکھیں, اس کا اندازہ آپ کو بخوبی ہو جائے گا کہ پہلے کیا تھا اور تلاوت کرنے کے بعد کیا ہے. لہذا یہ خدا کا کلام ہے, کسی اور کا کلام نہیں. خیر و برکت اگر چاہتے ہیں تو روز اپنے گھر میں تلاوت کریں. اب آئیے نعت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے چند شعر. میں خورشید رضا سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کے قلوب کو منور مجلہ فرمائیں. جناب خورشید رضا تشریف لے آئیں فقط اس شعر کے ساتھ کہ لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اور یا رسول اللہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ نجات, تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ نجات, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے, لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. باوزی بلند دگدے پاک پڑے صلی اللہ علیہ نبی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں پڑھتا ہوں مکمل ترجمے کے ساتھ, آپ لوگ سماعت کیجیے گا. کتنا دل کشے کتنا پیارا, کتنا دل کشے کتنا پیارا, چاند ربیع الاول کا. کتنا دل کشے کتنا پیارا, چاند ربیع الاول کا. کتنا دل کشے کتنا پیارا, چاند ربیع الاول کا. کتنا دل کشے کتنا پیارا, چاند ربیع الاول
ولکا جگی مگے جگی مگے جگی مگے جگی مگے کرتا نکلا چاند ربیع الاول کا جگی مگے جگی مگے کرتا نکلا چاند ربیع الاول کا کتنا دلکش کتنا پیارا چاند ربیع الاول کا چاند مبارک چاند مبارک طاہر لب پر ہے نغمہ طاہر لب پر ہے نغمہ چاند مبارک لب پر ہے نغمہ دیوانوں نے جب سے دیکھا چاند ربیع الاول کا بہت اچھے نعرے تکبیر نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی دیوانوں نے جب سے دیکھا چاند ربیع الاول کا جگمگ جگمگ کرتا نکلا چاند ربیع الاول کا میری نظروں باغ جہاں کا حسن و جمال میری نظروں کو نہیں بھاتا باغ جہاں کا حسن و جمال میری نظروں کو نہیں بھاتا باغ جہاں کا حسن و جمال میری نظروں میری نظروں میں ہے سمایا چاند ربیع الاول کا میری نظروں میں ہے سمایا چاند ربیع الاول کا اول کا اول کا اول کا روح زمین پر بھیگی بھیگی چاندنی پھیلی ہے ہر سو چاندنی پھیلی ہے ہر سو روح زمین پر بھیگی بھیگی چاندنی پھیلی ہے ہر سو روح زمین عوض فلک پر عوض فلک پر ایسا چمکا چاند ربیع الاول بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ عوض فلک پر ایسا چمکا چاند ربیع الاول کا بچے بچے کوچے کوچے گاتے ہیں خوشیوں کے نغمے گاتے ہیں خوشیوں کے نغمے بچے بچے گاتے ہیں خوشیوں کے نغمے
بچے بچے کوچے کوچے گاتے ہیں خوشیوں کے نغمے میں خوشیوں کا خوشیوں کا لا یا ہے تحفہ چاند ربیع الاول کا خوشیوں کا لا یا ہے تحفہ چاند ربیع الاول کا کتنا دل کشے کتنا دل کشے کتنا پیارا چاند ربیع الاول کا اول کا اول کا اول کا دودھ پاک سبحان اللہ ماشاء اللہ. حضرات یہ تھے خورشید رضا صاحب قبلہ جو اپنے کلام سے ہمیں اور آپ کو نواز رہے تھے, اور ہم اور آپ جھوم رہے تھے. انوار و رحمت کی بارش ہو رہی ہے جس میں ہم اور آپ نہا رہے ہیں. بلا شبہ یہ جشن عید میلاد النبی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی یہ تاریخ ہے, اور کیوں نہ جھماجھم بارش ہو انوار و رحمت کی. یہ اس نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے کہ جس نے سورج کی طرف اشارہ کر دیا ہے تو ڈوبا ہوا سورج کہنے پر دوبارہ پھر آیا ہے, اور چاند کی طرف اشارہ کیا ہے تو سورج نے اپنے آپ کو چیر دیا ہے, دو ٹکڑے ہو گیا ہے, اور پیڑ کی طرف اشارہ کیا ہے تو اپنے جڑوں کو اکھاڑتا ہوا نبی کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہے. یہ اس نبی معظم کی محفل ہے کہ جس پر خدا پاک نے اپنے قرآن پاک کو نبی کے اوپر اتارا. یہ اس نبی معظم کی محفل ہے کہ جس نے بو جہل کی مٹھی میں کنکروں کو کلمہ پڑھا دیا. کہتے ہیں بلا شبہ سبحان اللہ. تھوڑی ہمارے خاندان والے بھی دھیان رکھیں. ہاں یہاں سے جب اب کچھ حرکت ہوں گے تو ادھر ارتھ پکڑے گا, تو لہذا آپ حضرات بھی کچھ کرتے رہیں. یہ اس نبی معظم کی محفل ہے کہ جس نے ابو جہل کی مٹھی میں کنکر کو کلمہ پڑھوا دیا. ماشاء اللہ سبحان اللہ. تو لہذا ہم اور آپ انوار و رحمت کی بارش میں نہا رہے ہیں, اور جس کو نہانا ہو وہ تشریف لے آئے دھرارہ پر آٹو اسٹینڈ کے پاس. غلامان تاج الشریعہ نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے. خیر و برکت کے ساتھ صلاۃ و سلام کے ساتھ آپ اپنے گھر کو رخصت ہو جائیں گے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. ہم بہت ہی مبارک بات پیش کرتے ہیں کہ پچھلے سال انہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا, کھوج کھوج کر پڑھوایا تھا انہوں نے, لیکن اس سال پہلے ہی کہہ دیا کہ آپ کو آنا ہے, تو لہٰذا تمام شعراء اسلام اور خطبہ اعظام تشریف لا چکے ہیں. آپ حضرات بالکل دل جمعی کے ساتھ تشریف رکھیں. شاہکار ترنم جناب قاری شبان علی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں, بس وہ تشریف لائیں گے. پھر اس کے بعد خطیب بے باغ, خطیب شعلہ بار حضرت مولانا عارف رضا صاحب قبلہ متعلم جامعہ حمیدیہ رضویہ بنارس تشریف رکھتے ہیں, وہ خطاب فرمائیں گے. بالکل مدلل مفصل تقریر آپ ان سے سماعت کریں گے. تو لہذا میں آپ کو چیک کرنے کے لیے بس ایک مطلع ایک شعر آپ کے گوشے گزار کر رہا ہوں کہ آپ کتنا بیدار ہیں. بولیے میں مطلع پیش کروں. ہاں کچھ نہ کچھ بولتے رہیے. سبحان اللہ کہیں گے اس کا اشارہ یہ کہ ارشاد ہو. ایک مرتبہ کہتے سبحان اللہ. اتنا مزہ نہیں, تھوڑا زوردار انداز میں کہیے. اب فیصلہ ہو چکا ہے تو اس کا مطلب نہیں کہ سننی میں دم نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میں کہاں پہنچ گیا اور کیا بولنا چاہتا ہوں, نہ بولوں تو بہتر ہے. لہٰذا ہم جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے آئے ہیں. ایک مرتبہ لہق کے کہتے ہیں یا رسول اللہ, عدم سے لائی ہے ہستی میں آ رضوئے رسول,
عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول، کہاں کہاں لیے عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، اور کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول، عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دام، کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول، کہ شب سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول، اور شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے، کہہ دے یا رسول اللہ، مچل کر کہہ دے یا رسول اللہ، شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے، کسی میں رنگ علی اور کسی میں بوئے رسول، کسی میں رنگ علی اور کسی میں بوئے رسول، عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول، بس اسی رنگ میں آپ ڈوبے رہیں، اور نعت و منقبت کے اشعار پیش کرنے کے لیے میں جناب قاری شبان علی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں، فقط اس شعر کے ساتھ نہیں بلکہ نعرے کے ساتھ، نعرے کا جواب دے، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، پتی پتی پھول پھول، پتی پتی پھول پھول، نعرے تکبیر، نعرے رسالت،